السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة لأربع، لمالها ولحسبها وجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. رواه مسلم. محترم سامعین، اللہ رب العالمین نے دین اسلام کے ذریعہ تمام مسلمانوں کو زندگی کے تمام مسائل کے احکام بتائے. ان میں سے ایک بڑا اور اہم ترین معاملہ ایک فیملی کے وجود کا ہے، کیونکہ ہمارا معاشرہ فیملی کے ذریعہ ہی وجود میں آتا ہے، اور اس فیملی کے وجود کی بنیاد نکاح ہے. اگر ہمارے سماج کا جو نکاح ہے وہ صحیح بنیاد پر قائم ہو تو ہمارا معاشرہ امن اور سلامتی کا معاشرہ بن جائے گا. ہر قسم کے فساد، بگاڑ اور آپسی عداوت اور رنجش سے پاک ہو جائے گا. لیکن جب سماج میں نکاح کی بنیاد غلط پڑتی ہے تو اس کے بعد ہمارا پورا سماج اور ہر فیملی کو مختلف قسم کے مسائل اور مشکلات کا سامنا کرنا ہوتا ہے. میں نے جو حدیث رسول پڑھی ہے اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عورت سے نکاح کرنے کے لیے لوگ چار چیزوں کو دیکھتے ہیں، اور ان چار چیزوں کی بنیاد پر نکاح کرتے ہیں. آپ نے فرمایا تنکح المرأة لأربع لمالها، ان میں سب سے پہلی چیز ہے مال. ایک مرد جب کسی عورت سے شادی کرنا چاہتا ہے تو وہ مال دیکھتا ہے کہ فلاں عورت کے پاس مال بہت زیادہ ہے، پراپرٹی بہت زیادہ ہے، اس کے حصے میں مال بہت زیادہ آنے والا ہے، اور مال کی لالچ میں وہ اس عورت سے نکاح کرتا ہے. اور بعض انسان ایک عورت کے حسب اور اس کے منصب کو دیکھ کر کے نکاح کرتے ہیں کہ ایک عورت کی اچھی نوکری ہے، اچھی پوزیشن ہے، سماج میں اس کا ایک مقام ہے، مرتبہ ہے، اور اس مقام، مرتبے اور منصب اور حسب و نصب کی وجہ سے بہت سارے لوگ عورتوں سے شادی کرتے ہیں. وجمالها، اور بعض لوگ عورت کا حسن و جمال دیکھتے ہیں. عورت کا حسن دیکھنے کے بعد کچھ اور دیکھے بنا ہی وہ اسے اپنی بیوی بنا لینا چاہتے ہیں. اور بعض لوگ دین دیکھتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں گے کہ اس حدیث رسول میں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ لوگ دین کو سب سے آخر میں دیکھتے ہیں. یہ سماج کا عمومی رویہ ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فاظفر بذات الدین، تم دین والی عورت سے نکاح کر کے کامیابی حاصل کرو. یعنی تمہاری نکاح کی زندگی، ازدواجی زندگی اور تمہاری شادی کے بعد کی جو لائف ہے، اس میں کامیابی کو اللہ رب العالمین نے عورت دین والی عورت کے ساتھ خاص کر دیا ہے. آپ نے فرمایا فاظفر بذات الدین، تم دین والی عورت سے نکاح کرو، تربت یداک، تمہارے دونوں ہاتھ خاک آلود ہو جائیں. یعنی اگر تم نے دین والی کو اختیار کیا تو تمہارے لیے کامیابی ہے، اور اگر تم نے دین والی عورت سے نکاح نہ کر کے ان تین چیزوں میں سے کسی چیز کو بنیاد بنا کر نکاح کیا تو تمہیں سوائے خسارہ اور نقصان کے کچھ نہیں ملے گا. اور یہ بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے بھی بیان فرمائی ہے کیونکہ آپ غور کیجئے کہ جو انسان اس لیے نکاح کرتا ہے کہ فلاں کے پاس مال بہت زیادہ ہے، مال کو بنیاد بناتا ہے، مال کو اصل قرار دیتا ہے، مال کی وجہ سے ہی نکاح کرتا ہے، اس میں بہت سارے خطرات موجود ہیں. بسا اوقات شوہر کا مال، شوہر کی انکم، شوہر کی کمائی یہ عورت کے مال سے کم ہوتی ہے تو ایسا انسان اپنی بیوی کے سامنے ہی چھوٹا بن کر کے، ذلیل بن کر کے، کمتر بن کر کے زندگی گزارنے پر مجبور ہو جاتا ہے. اور جو انسان اپنے سے بڑے منصب والی عورت سے شادی کرتا ہے، جس کے پاس منصب شوہر سے بھی بڑا ہے، ایسا انسان بھی زندگی میں ایک موقع آتا ہے جب وہ بہت ہی زیادہ پچھتاتا ہے، کیونکہ عورت اپنے مقام اور مرتبے کی وجہ سے بسا اوقات اپنے شوہر سے یہ کہتی ہے کہ ہمارا مقام تمہارے مقام، تمہارے خاندان کے مقام سے بڑھ کر ہے،
لہٰذا تمہاری ہمت کیسے ہوئی کہ تم مجھے کوئی حکم دے سکو یا مجھ سے کوئی مطالبہ کر سکو؟ یہی حال حسن و جمال کا ہے۔ اگر ایک انسان اس لیے نکاح کرتا ہے کہ فلاں عورت بہت خوبصورت ہے، تو ایسا انسان اچھی طرح جان لے کہ یہ خوبصورتی 2-4-10 سالوں کے بعد ختم ہو جانے والی ہے۔ جب تک اس کا حسن و جمال ہے، یہ چند دن کی چاندنی ہے، چند دن کا معاملہ ہے، لیکن جب زندگی شروع ہوگی تو یہ جمال بھی دھیرے دھیرے ڈھل جائے گا۔ اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں کامیاب زندگی چاہیے، اگر تمہیں دل کا سکون چاہیے، اگر تمہیں بچوں کو اور اپنی نسل کو بہترین بنانے کا ارادہ ہے، تو تمہاری شادی کی بنیادی اساس دیندار عورت ہونا چاہیے۔ اور آج ہمارے سماج کو ایسے ہی دیندار عورتوں کی ضرورت ہے، جو امن کے ساتھ، سکون کے ساتھ اللہ کی عبادت کرتے ہوئے، شوہر کی فرمانبرداری کرتے ہوئے، گھروں میں اسلامی شریعت کو نافذ کرتے ہوئے ایک بہترین بیوی بن کر کے زندگی گزاریں، تاکہ ہمارا سماج ایک چھوٹی سی فیملی سے لے کر کے پورے سماج میں امن اور سکون ہو سکے۔ اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سماج کے تمام نوجوانوں کو شادی کے موقع پر دیندار بیوی کا انتخاب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ان کے شادی کے بعد کی زندگی پرامن ہو، پرسکون ہو، باعزت ہو، خیر اور بھلائی والی ہو، کامیابی والی ہو۔ اللہ رب العالمین تمام نوجوانوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے، اور خاص کر ان والدین کو جنہیں شادیوں میں ایک خاص مقام اور رتبہ حاصل ہے، انہیں بھی اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ وہ اپنے لڑکوں کے لیے ایسی بیویاں منتخب کریں جو بیویاں صاحب دین ہوں، جو بیویاں دین اور اخلاق کی مالک ہوں۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔